السلام علیکم کلاس اج غزوہ احد کے متعلق مختصر تاں کے تعارف کرائیں دو نا غزوہ احد شوال 3 ہجری میں تھی احد ایکڑے جبل جو نالو ہے مشرکن دے لشکر دی قیادت ابو سفیان کی پہ کافرن دی تعداد 3000 ہوئی مسلمانن دی تعداد 1000 ہوئی 70 مسلمان شہید تھیا من خیال میں 27 تقریبا کافر دے کو آئے مارے ہوا ہوا ان غزوہ جو پس منظر یہ ہے احد بدر میں جڑے انہاں کی شکست ملی تو پو وری دوبارہ احد جی لڑائی جلے تیار تھی ویا احد میں کو بہ کینکہ فتح نہ تو چی سکے تو کیر فاتح ہو بنی طرفا ودیق نقصان تھو مسلمانن جو بھی نقصان تھو کافرن جو بھی نقصان تھو مسلمانن جو پلڑو بھاری ہو پر تھو یہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایکڑے پہاڑ جی ایکڑی لکو تے عبداللہ بن جبیر کے 70 صحابہ ڈئی بیارے ہو تے انہیں پاسے کا تواں کے نائے ہٹنو کچھ بھی تھی ونے فتح تھی ونے کچھ بھی تھی ونے تاں کے انہیں پاسے ہی رہنو ہے پر تھو یہ جڑے مسلمانن ڈٹھو پے تاں فتح تھی وئی ہے مال غنیمت مسلمان میڑن پیا تو وہ جے کو لک ہو جے کو پہاڑ جو حصہ ہو تاں لئی آیا ہٹ تو پویاں خالد بن ولید جے کو ان ٹائم تے نہ مسلمان کون تھو ایک تیز رفتار لشکر کھڑی اچھی مسلمانن تے حملہ کرے چڈیو عبداللہ بن جبیر جے کو پہاڑ دی لک تے مقرر ہو تاں جے کے صحابہ وا سبھی شہید تھی ویا مسلمانن کے تمام گھنو نقصان تھو غزوہ احد 3 ہجری میں تھو یہ مختصر انہیں جو تعارف ہے.